अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम आपको कहेगी खुश आमदीद। जनाब, हफ्ते का पहला दिन है और हम आपके साथ मौजूद हैं। आपकी सुबह कैसे शुरू हो रही है? कुछ की सुबह शुरू हो चुकी होगी और कुछ की शुरू होने वाली होगी, कुछ अभी तक सो रहे होंगे। तो जाग जाइए और अपने अपने टीवी सेट्स को ऑन कर लीजिए और देखिए कि हम आज आपके लिए क्या लाए हैं। क्या कुछ खुशखबरियाँ हैं या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर बात करना ज़रूरी हो गया है। जो सड़कों पर ट्रैफिक था वो रवा दवा था और कुछ मुझे आज मामूल से ज़्यादा ट्रैफिक लगा। शायद उसकी वजह ये थी कि हफ्ते का पहला दिन है, लोग थोड़े तरोताज़ा होते हैं, छुट्टी गुजार के अपने घरों से निकलते हैं, अपने जो काम होते हैं उनके ऊपर फोकस किया हुआ होता है। अपने घरों के साथ मोहब्बत और प्यार के साथ निकलिए, उनको अच्छे से खुदा हाफिज़ कीजिए, अपने आप को कहिए कि आई एम द बेस्ट, आई एम द विनर, द डे इज़ द माई डे। ये कह के आप घर से निकले, इंशाल्लाह आपकी राहें इस्तवार होंगी, आपकी राहें खुशगवार होंगी, आपकी मंजिलें खुशगवार होंगी और आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। लेकिन वाइब्स अच्छी रखें, दुआएं अच्छी रखें, अपने थॉट्स अच्छे रखें, तो ये कायनात का ज़र्रा ज़र्रा कोशिश करता है आपको मिलाने के लिए। लेकिन हम यही कहेंगे कि कोई मेरी बातें सुन रहा होगा तो वो कहेगा कि ये खातून बातें ऐसी कर रही हैं, और जो मुल्की हालात हैं वो इस किस्म के हालात हैं कि ये बातें बड़ा फ्यूजन लग रही होती है। ये बातें बहुत ही इल्यूजन में आ जाती हैं कि ख्यालात की दुनिया है, कौन से ख्यालात में रहते हैं लोग। ये बात भी बिल्कुल सच है कि हम किन ख्यालात में रहते हैं, लेकिन होप फॉर द बेस्ट, आप अच्छे की उम्मीद रख सकते हैं, आप बेहतरी की उम्मीद रख सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि अल्लाह ताला हमारे मामलात को कैसे बेहतर करे, लेकिन उसके लिए हमें उठना ज़रूरी है। नाज़रीन, आपको ये बताऊं कि जब भी मैं दफ्तर में आती हूँ, मेरे जो आसपास मेरे लोग होते हैं, मेरे स्टाफ होते हैं, मैं हमेशा उनसे करेज की बात करती हूँ, मैं उनको बूस्ट अप करने की बात करती हूँ। मुल्क की हालात ख़राब क्यों नहीं, बेशक ख़राब हैं, अपनी अपनी जगह पे सब लोग परेशान हैं, लेकिन एक अपने आप को उठाना, अपनी ज़िंदगी को खड़ा करना और एक थोड़ी सी एक्स्ट्रा मोहब्बत और एक्स्ट्रा मेहनत करना ज़्यादा ज़रूरी है इन हालात में। चाहे आप अपने घर वालों के लिए करें, चाहे मेहनत की मद में करें, चाहे मजदूरी की मद में करें, लेकिन जो हालात हैं उससे नबरत आज़मा ऐसे ही हुआ जा सकता है। और जहाँ तक बात हम मुल्क की हालात के हवाले से करें, छोटी सी एक मैं इसको ऊँट के मुंह में ज़ीरे के बराबर कहूँगी कि जो बिजली की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें उसमें थोड़ी सी कमी आई है और 8 रुपये जो पेट्रोल कीमत में कम किए गए, 8 साढ़े 8 रुपये और 11 रुपये के करीब जो है वो कमी की गई है डीजल की कीमत में। लेकिन ये क्या बात है कि 36 रुपये बढ़ाने के बाद अब 8 रुपये कम कर दें या 40 रुपये बढ़ाने के बाद अब 8 रुपये कम कर दें, तो ये एक लॉलीपॉप है जो कि आवाम को दे दिया जाता है। लेकिन अल्लाह करे ये लॉलीपॉप थोड़े थोड़े करके देते जाएँ, कुछ तो कमी आए, कुछ तो बेहतरी आए। जैसे कि हमारी आर्मी की जानिब से हम ये बात करते हैं कि उन्होंने क्रैक डाउन का सिलसिला शुरू किया है और चीज़ें कुछ कंट्रोल में लाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कहाँ तक और किस हद तक चीज़ों को कंट्रोल किया जाएगा। अगर बात स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से करें, वो भी बढ़ते ही चले जा रहे हैं। क्या वो गुर्बत की वजह से बढ़ रहे हैं? कौन सी ऐसी चीज़ें जिसकी वजह से स्ट्रीट क्राइम्स का रेट जो है वो बढ़ रहा है? और ऐसा नहीं है कि ये कोई पहली दफ़ा हो रहा है। स्ट्रीट क्राइम्स की बात की जाए तो वो हम मुस्तकिल बात भी करते हैं और वो हर गवर्नमेंट में होते हैं और वो ऑन एंड ऑफ इस हद तक बढ़ते हैं, चाहे वो स्नैचिंग के हवाले से हो, चाहे वो गाड़ियाँ छीनने के हवाले से हो, मोटरसाइकिलों के हवाले से हो, वारदातों के हवाले से हो या कुछ और छीना छपटी के हवाले से हो। ये रुकते ही नहीं है। इसकी क्या वजह सिर्फ गुर्बत है या लोगों में एक नफसा नफसी एक अफरा तफरी है या लोगों के माइंडसेट उनको उस तरफ लाना बड़ा ज़रूरी है कि वो ईमानदारी के साथ, दयानत के साथ काम करें। क्या लोग इतने मजबूर हो गए? क्या हाकिम वक्त के हाथ काट दिए जाने चाहिए? जब ये बात की जाती है कि अगर चोरी हो रही है तो जो चोर है उसके हाथ नहीं काटे जाएंगे, हाकिम वक्त से पूछा जाएगा। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर बात करना इंतहाई ज़रूरी है। माह अगस्त के हवाले से अगर बात की जाए, जो निगरान हुकूमत है और IG जो पुलिस है वो भी बदल दिए गए, लेकिन क्या तब्दीली आई? 8,500 से ज़ायद वारदातें हुई और इस रवा साल में 60,000 से ज़ायद वारदातें हुई हैं। अगर हम ओवरऑल बात करें, हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर हैं और बहुत सारी चीज़ों के ऊपर जो उनका तज्ज़िया है वो बहुत ही गहरा तज्ज़िया देते हैं। फैसल नदीम शेख साहब मौजूद हैं, आपको खुशामदीद कहेंगे फैसल साहब। मेरे पास बातें तो करने के लिए बहुत हैं, दिल दुखाने के लिए भी बहुत है और मैं जितना भी बोलना चाहूँ मैं बोल सकती हूँ, लेकिन मैं जानना चाहती हूँ तदारुक कैसे होगा? हम तो बोलते रहते हैं, बात ही करते रहते हैं। देखें, तदारुक भी है, जहाँ अल्लाह ताला ने बहुत सी बीमारियाँ पैदा की हैं, मुश्किलात पैदा की हैं, वहाँ उनका हल भी मौजूद है। हल मौजूद है। कुछ हल तो आपने देखा अभी, जिस तरह से जो रिलीफ मिला, ठीक है 8 रुपये गई सही, लेकिन इसका मतलब ये कम से कम आगे नहीं गई चीज़, ठीक है, कुछ पीछे ही आई है।
تو یہ بھی ایک حل کی وجہ سے ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جس طرح سے کریک ڈاؤن گورنمنٹ نے کیا ہے, یہ جو ایکسچینج کمپنیاں ہیں ڈالر کی, اور جو یہ ذخیرہ اندوزی لوگ کر رہے تھے اس کے اوپر کیا ہے. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہے کہ گورنمنٹ نے فائنینشیل فیسیلیٹیشن کونسل بنائی ہے جس میں چیف آف آرمی اسٹاف بھی اس میں موجود ہیں. تو وہ بھی ان 4-5 چیزوں پہ کام کر رہی ہے, جس میں اسمگلنگ کی روک تھام نمبر 1 ہے. اس کے بعد جو ایگریکلچر ہے اس کو بوسٹ کرنا کہ پر ایکڑ آپ پروڈکشن جو ہے وہ کسی طرح سے اس کو زیادہ کریں, ڈبل کریں, جس طرح چائنا میں ہے, دوسرے ملکوں میں ہے. منرل ایکسٹریکشن ہے, ہمارے معدنیات ہے, اتنا بڑا رقبہ ہے, پہاڑ ہیں, ریگستان ہے, ہر طرح کی معدنیات یہاں موجود ہو سکتی ہیں اور ہیں ڈیٹیکٹ ہوئی ہیں. ان کو نکالنا اور ان کو سیل کرنا, وہ ہم تو ان چیزوں پر کام ہو رہا ہے اور یہی اس ملک کا حل ہے. اور دوسرا جو آپ دیکھیں دوسری طرف عوام کی طرف سے بھی اس کا حل ہے کہ عوام کو چاہیے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں, تعلیم حاصل کریں, اپنے بچوں کو تعلیم دلائیں کسی طرح سے. میں انفراسٹرکچر کی بات کر رہی ہوں, آپ اور بہت ساری کنٹریز میں دیکھیں, غربت اپنی جگہ ہے, لیکن مجھے ایک بات یہ بتائیے کہ اسٹریٹ کرائمز کی روک تھام باقی دنیا میں کیسے ہوتی ہے؟ مان لیا یہ بات کہ لا اینڈ آرڈر بہت سارے ملکوں میں خراب ہوتا ہے, لیکن مطلب یہ جو چیزیں چھینا, اور پھر سب سے بڑی بات یہ ایک اور ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ بھی آن اینڈ آف ہوتا رہتا ہے, اور ساتھ ہی کہ اب جو عوام ہے وہ نکل گئے سڑکوں پہ. ابھی کل پرسوں کی بات ہے, 3 ڈاکوؤں کو پکڑ کے عوام نے ان کو کوٹ لگا دی. دیکھیں اس کی وجہ یہی ہے, یہ جو پولیس ہے یہ کہاں ہے, کیا کام کیا ہو رہا ہے؟ بیسیکلی جو آپ کا نظام عدل ہے, ٹھیک ہے, وہ لکھائی میں لکھت پڑھت میں تو بالکل ٹھیک ہے, لیکن عمل ہونے میں, ایکشن میں, امپلیمنٹیشن میں یا ایگزیکیوشن کے اندر وہ اس طرح سے ایفیکٹو نہیں ہے. تو ہمیں اس کو ایگزیکیوشن میں بھی اسی طرح سے ایفیکٹو کرنا ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں چور ڈاکو جتنے بھی ہیں, عوام ان کو اس لیے مار رہی ہے کہ عوام کو پتہ ہے کہ یہ لوگ اگر پولیس میں جائیں گے یا لیگل اس میں جائیں گے پروسیڈنگز کے اندر, تو یہ بہت جلدی جو ہے یہ لوگ ان کی ضمانتیں ہو جائیں گی, یہ لوگ باہر نکل آئیں گے, یہ پیسے دے کے چھوٹ جائیں گے, اور یہ دوبارہ وہی اسٹریٹ کرائمز میں یا دوسرے جو بھی کرائمز میں انوالو تھے اس میں دوبارہ پہلے سے بڑھ کر شکل کریں. وہ میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں, غربت, اور جیسے کہ میں نے پہلے آپ سے بات کی تھی کہ اگر کوئی روٹی کے لیے چوری کر رہا ہے تو حاکم وقت سے اس کا سوال ہوگا. دیکھیں یہ تو کوئی شک نہیں ہے, ہمارے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خود فرمایا کہ اگر کسی جو دجلہ کے کنارے اگر ایک کتا بھی بھوکا مر گیا تو مجھ سے پوچھا جائے گا. تو حاکم وقت بالکل ذمہ دار ہوتا ہے, لیکن حاکم وقت اس وقت جو ہے آپ دیکھیں کس طرح کے ہمارے پاس حاکم ہم پر مسلط ہیں, اور یہ جو ابھی پریزیڈنٹ حاکم بھی ہیں یہ بہت ٹیمپرری ہیں, ان کا بھی آپ کو پتہ ہی ہے. تو حاکم وقت اتنے بڑے بڑے ملکوں میں ابھی کچھ کرنے کی پوزیشن میں اس لیے نہیں ہے کہ جو گراس روٹ لیول کے اوپر لیڈرشپ نہیں ہے. اتنے بڑے بڑے صوبے ہیں, اس میں ایک سی ایم ہوتا ہے. اگر یہ گراس روٹ لیول کے اوپر گورننس کریں, جتنی آپ کی ڈسٹرکٹ ہیں ان کو صوبوں کا درجہ دیں. آپ کے خیال میں یہ کہ یہ صوبوں کو پارٹیشن کر دینی چاہیے, الگ الگ جتنے آپ کی ڈسٹرکٹس ہیں ان کو صوبے بنائیں تاکہ صوبے چھوٹے ہو جائیں, گورننس ایزی ہو. ہر ڈسٹرکٹ کو ایک صوبے کا درجہ دیں, وہاں ایک بندہ بیٹھا ہو, اس کی پوری کیبنٹ ہو, وہ اس ڈسٹرکٹ کو چلائیں. اگر اس میں سے کرپشن ہوگی تو 50% پہ ہوگی, 50 پھر بھی ٹھیک ہو جائیں گے اس بہانے سے. یہاں تو اگر ایک کرپٹ ہے تو پورا پنجاب خراب کر دے گا, ایک کرپٹ ہے تو پورا سندھ خراب کر دے گا. اس لیے اس کا بڑا اچھا حل ہے کہ گورننس کو امپروو کیا جائے. ساتھ ساتھ عوام کے لیے میں جو بات کر رہا ہوں کہ عوام کو اسکلڈ ایجوکیشن لینی چاہیے, انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اسکلڈ ایجوکیشن کی پوری دنیا میں مانگ ہے. میں آپ کی بات یہیں پہ تھوڑی سی آگے بڑھاؤں گی کہ ہم نا بہت تعلیم پہ آ گئے. آپ اگر یورپ میں ساری جگہوں پہ دیکھیں وہ بڑی سکلڈ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, اور پر گھنٹہ چارج ہو رہا ہوتا ہے, ڈالرز میں چارج ہو رہا ہوتا ہے. تو سکلڈ کے اوپر ہم نے نا سکلڈ کو بالکل ہی یہ سمجھ لیا ہے کہ تو بڑے غریبوں کا کام ہے, یا یہ کہ کوئی ہنر سیکھنا تو کوئی بالکل فالتو چیز ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ سکلڈ کی اب بہت زیادہ ہے. جس کے پاس سکل ہوتی ہے تو وہ مطلب اپنا کوئی نہ کوئی آپ جگاڑ ضرور رکھتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے میرے اپنے بہن بھائی جو ہم جب آفس میں کام کرنے آتے ہیں تو میرا جو سٹاف ہوتا ہے جن سے ہم بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, میں ان سے یہ کہتی ہوں کہ تھوڑا تھوڑا کام آپ ایسا کرو جس میں آپ کا ہنر دکھے. اپنا پیٹ تو چلانا ہے نا, پیٹ پالنا ہے گھر والوں کا, انکم جنریٹ. ہنر والے کے پاس نا بھوکا نہیں مر سکتا. دیکھیں اب وہ دور جنرل ایجوکیشن کا ختم ہو چکا ہے, اب اسپیسیفک ایجوکیشن کا دور ہے. اس لیے آپ نے دیکھا کہ اب اسپیشلائزیشنز کا دور ہے.
اب سرٹیفیکیشنز کا دور ہے کہ فلاں چیز کی سرٹیفیکیشن جب تک نہیں ہوگی وہ نہیں مانا جائے گا کہ ہی از اے سرٹیفائڈ پلمبر, ہی از اے سرٹیفائڈ الیکٹریشین. تو اب اسپیسیفک اسکل کا دور ہے. ہماری عوام کو چاہیے اپنے بچوں کو اسکلڈ تعلیم دلائیں, اپنے بچے کو جنرل تعلیم نہ دلائیں کہ بی اے کر لیا, میٹرک کر لیا, انٹر کر لیا, جو پہلے زمانے میں ہوتا تھا. بالکل انٹر تک تو تعلیم دینی چاہیے جنرل, لیکن انٹر کے بعد اس کی تعلیم جو ہے وہ اسپیسیفک ہونی چاہیے, اسکلڈ ہونی چاہیے. اسکلڈ کی پوری دنیا میں دیکھیں آن لائن بیٹھ کے بچے کما رہے ہیں آج کل. تو یہ جب ہماری عوام کو پتہ چلے گا کہ گھر بیٹھے بھی بچہ کما سکتا ہے, اس کو اسکل آنا چاہیے, تو وہ لوگ اس غربت سے کچھ حد تک نکلنے میں کامیاب ہو جائیں. ہمارے نمائندے شہاب سلمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہاب, آگاہ کیجیے گا سب سے پہلے تو یہ اسٹریٹ کرائمز کی جو بڑھتی ہوئی وارداتیں یہ تو ہمیشہ آن اینڈ آف ہوتی رہی ہیں, لیکن ابھی کیا فگرز آ رہے ہیں؟ کرائم کی وارداتیں ہیں, انہوں نے جو ہے وہ سب سے زیادہ شہریوں کو پریشان کر رکھا ہے. اور جو ہے پہلے نوجوان مرد دفاتر آنے جانے والے لوگ لوٹا کرتے تھے, لیکن اب جو ہے وہ شہر کے اندر سودا سلف لینے کے لیے محلے کی دکان یا بازار کی جانب جانے والی خواتین بھی جو ہے وہ اس لوٹ مار کا شکار ہو رہی ہیں وارداتوں کا. اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی کارکردگی کے اوپر سوالات اٹھتے نظر آتے ہیں. اور اگر ہم جائزہ لیں جون کے مہینے میں تو 34 گاڑیاں چھینی گئیں, ٹھیک ہے, اور 34 گاڑیاں چھینی گئی, 158 چوری کی گئی. موٹر سائیکلیں جو ہے وہ 600 موٹر سائیکلیں جو ہے وہ چھینی گئی ہیں, اور 4125 موٹر سائیکلیں وہ چوری کی گئی. اور اسی طرح موبائل فون کی وارداتیں جو رپورٹ ہوئی ہیں صرف جون کے مہینے میں وہ 2129 ہیں. اسی طرح سے اگست کا مہینہ جو گزرا ہے ایک مہینے قبل, اس میں جو ہے وہ بھی وارداتوں کی تعداد, موبائل فون چھینے جانے کی وارداتوں کی تعداد جو رپورٹ ہوئی ہے وہ 2582 ہے. اور جو موٹر سائیکلیں چوری ہوئی وہ 4604 ہیں. اور شہر کے اندر سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ موٹر سائیکلیں چوری کرنے اور چھینے جانے کی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ شہر کے اندر جو کباڑیے ہیں وہ کہیں سے بھی ریگولیٹ نہیں ہو پا رہے. اور موٹر سائیکل جو ہے وہ چھینی جاتی ہے, چوری کی جاتی ہے, اس کو کھولا جاتا ہے. ٹھیک ہے شہاب, یہ بات تو اپنی جگہ صحیح ہے, لیکن لا اینڈ آرڈر کے لیے گورنمنٹ کیا اسٹیپس لے رہی ہے؟ ہم زمانے سے بات کرتے ہیں کہ اس کے اوپر کچھ اسٹیپس لیے جائیں گے, سرچنگ کی جائے گی, تو آپ ذرا مجھے بتائیں کہ بائی لا اور لا اینڈ آرڈر کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے, لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے جو ہے وہ پولیس کی جانب سے وقتاً فوقتاً ایگل اسکواڈ اور ریپڈ فورسز کو جو ہے وہ اینٹی اسٹریٹ کرائم فورس بنا کر تعینات کیا گیا. لیکن شہر کے اندر پولیس کی جو نفری ہے وہ شہر کی مسلسل بڑھتی ہوئی آبادی کے تقابل میں انتہائی زیادہ کم ہے. اور یہ جو نفری جو کہ اینٹی اسٹریٹ کرائم اسکواڈ کے طور پر گشت کرتی ہوئی ابتدائی دنوں میں تو نظر آئی, لیکن اعلانات کے مدھم ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے اس نفری کا گشت بھی جو ہے وہ انتہائی زیادہ مایوب سا ہو گیا شہر کے اندر. اور شہر میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بڑے آرام سے سر انجام دی جاتی ہیں, اور اب لوگ جو ہے وہ ان ڈاکوؤں سے نمٹتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ اب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ خود ہی دردناک واردات. جی بالکل, میں یہی بات کرنا چاہ رہی تھی. وہ بک شاپ کے اندر باپ بیٹے کو قتل کر دیا گیا ڈکیتی کی واردات کے دوران. اسی طرح جو ہے وہ کسی بھی شاہراہ پر کسی بھی وقت اگر کوئی شہری مزاحمت کرتا ہے تو اسے جو ہے وہ ڈاکو بلا دریغ جو ہے وہ گولیاں مارتے ہیں, اس سے اس کی قیمتی اشیاء چھینتے ہیں اور بآسانی فرار ہو جاتے ہیں. لیکن شہاب, میں آپ کو تھوڑا انٹرپٹ کروں گی, مجھے یہ بتائیے گا کہ مہنگائی کی بڑھتی ہوئی صورتحال غربت کی سطح سے نیچے آتے جا رہے ہیں, مطلب غربت کا بھی ایک لیئر ہوتی ہے نا, اس کی سطح سے بھی انڈر آ رہے ہیں. آپ لوگوں میں جاتے ہیں, آپ رپورٹنگ کرتے ہیں, عام آدمی کا کیا کہنا ہے, اسی وجہ سے وارداتیں بڑھ رہی ہیں؟ دیکھیں, یہ بات تو طے ہے کہ مہنگائی نے اس وقت جو عام
आदमी तो क्या मुतवस्सित तबके को भी जो है वो मुतासिर जो किया है है। वो गुर्बत की सतह के करीब ला खड़ा किया है। और इस वक्त जो है वो महंगाई के बायस जो है वो हर फर्द परेशान नजर आता है। और जो स्ट्रीट क्राइम में इजाफे की वजह है, जी जी उसकी वजह जो है बड़ी वजह एक गुर्बत और बेरोजगारी को ही करार दिया जाता है, कि जिसकी वजह से लोग स्ट्रीट क्राइम की जानिब मुतवज्जा होते हैं और वो स्ट्रीट क्राइम के अंदर इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन ठीक दूसरी है। जानिब जो है वो माशरे के अंदर बेहिसी और माशरे की जो माशरा एक तरबियत करता है किसी भी नौजवान की, कि वो किस तरह से अपने रोजगार का हुसूल करेगा। बिल्कुल आप किस सही तरह कह रहे हैं, से लेकिन माशरे में माशी बेहिसी बहुत बढ़ती जा रही है। ये जो बिल्कुल, ये तो इंसानियत बिल्कुल। का लेवल है वो बहुत नीचे आ चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया। शाहाब सलमान हमारे साथ मौजूद है। शाहाब, हमारे पास वक्त बहुत थोड़ा है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, लेकिन आपसे कल परसों हम इसी तरह से आपसे अपडेट भी लेते रहेंगे। जिंदगी के और बहुत सारे मौज़ूआत हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हम बात कर रहे हैं माशी बदहाली की, और माशी बेहिसी एक बड़ा एक नया लफ्ज़ है। माशी बेहिसी, कोई किसी से मदद का तलबगार होता है तो लोग खुद माशी तलब के लिए बैठे हुए हैं। किस तरह कोई किसी की मदद करे? देखिए, इसकी बड़ी वजह वही है जैसे मैंने बताया कि गुर्बत है। पहली बात तो ये कि कोई लोग अपने ही मसले में इतने फंस चुके हैं कि उनके पास वक्त नहीं है दूसरों को देखने का, और कोई किसी के मसले में इसलिए भी नहीं पड़ना चाहता कि उसके पास वसाइल नहीं है दूसरे के मसाइल को हल करने का। जो आपका ऊपर वाला तबका है, जैसे अभी इन्होंने बताया कि जो गुर्बत जो है वो खाली गुर्बत गरीब तबके में ही नहीं रही बल्कि मुतवस्सित तबके आ चुकी है। जो अपर तबका है वो खौफज़दा है कि ये जो नीचे वाले तबके हैं ये हमारे ऊपर हमले कर रहे हैं। वो अलहदा हो चुका है, उनका स्टेटस अलहदा है, उनके क्लब ये जो मैं आपको बताऊं सर कि ये जो मिडिल क्लास लोग हैं ना, इनका ये एक ज़माने में बड़े ठीक होते थे, लेकिन अब इनका जो ग्राफ है वो जो सतही लकीर है ना उसके ऊपर आ चुके हैं। नाज़रीन, ये तो बहुत सारी ऐसी बातें जो चाहे हम ये सब एक दूसरे से मुंसलिक हैं, मिलती जुलती हैं, जिसमें महंगाई, गुर्बत, स्ट्रीट क्राइम्स और जो भी इस तरह की और बुराइयां जो हमारे माशरे में, हमारे मुल्क में पनपने लगी। तारुफ करना ज़रूरी है। हम लोगों को खुद भी सोचना होगा और माशी बदहाली से बचने के लिए कुछ ना कुछ तरीक़े भी अपनाने होंगे। ये सिलसिला इसी तरह से चलता रहेगा, लेकिन हमें अपने आप को थोड़ा सा ट्यून अप करना पड़ेगा, थोड़ा टोन डाउन करके उन लोगों को भी देखना होगा जो इस ज़रूरत के मुस्तहक़ हैं। मैं फिर से ये कहूँगी कि अगर मुल्क में रोटी ना मिले तो हाकिम वक्त का से सवाल किया जाएगा। हमारे साथ फैसल नदीम शेख साहब मौजूद है। आपका बेहद शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, सिलसिला इसी तरह से चलता रहेगा। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।